अस्सलाम वालेकुम मजहर हसन भट्ट साहब, कैसे हैं सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह साहब, माजिद साहब, अल्लाह का शुक्र। सर आपका बहुत बहुत खुश आमदेद पाकिस्तानी फॉरनर्स फॉर्म में सर। आपने हमारे लिए वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। माजिद साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ये प्लेटफॉर्म मुहैया किया बात करने के लिए सर। मजहर सर, हम जिस भी शख्सियत को इस प्रोग्राम में मदऊ करते हैं सर, हम उसके इस उसमें उनके बारे में, उनकी शख्सियत के बारे में, उनके तजर्बात, उनकी जो स्ट्रगल है पाकिस्तान से दुबई तक, उस पे हम डिस्कस करते हैं सर। उस सिलसिले में सर आप से हम पहला सवाल यही करेंगे सर, आपकी पैदाइश, आपका स्कूल और आपका कॉलेज और यूनिवर्सिटी, इनके बारे में आप क्या कहेंगे सर? माजिद साहब, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जो रहमतुल्लाह। भी लोग सुनने वाले हैं उन तक मेरा तहे दिल की गहराइयों से उनके लिए सलाम पेश करता हूँ। जो आपने सवाल किया कि पहला तो अपना नाम बताऊंगा जी, मजहर हसन भट्ट नाम है। तो वाह कैंट से बिलोंग करता हूँ जी, और मेरी क्वालिफिकेशन है एमए हिस्ट्री बहाउद्दीन ज़किया यूनिवर्सिटी मुल्तान से। मैंने हिस्ट्री डिपार्टमेंट में या हिस्ट्री सब्जेक्ट में मास्टर्स किया है। तो अब आता हूँ अपनी जाए पैदाइश की तरफ। ये वाह कैंट के साथ सर एक छोटा सा शहर है जो कि ब्रिटिश दौर के अंदर जब ये इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट इकट्ठा था, तो ये शहर यहाँ पे एक आबाद किया था गोरों ने। और पूरे पाकिस्तान के अंदर 7 सीमेंट फैक्ट्रियां जो थी उन्होंने लगाई थी। तो एक सीमेंट फैक्ट्री जो थी ये वाह के इलाके में, क्योंकि इसके साथ एक बहुत बड़ा पहाड़ जो था वो अटैच है, और वो सॉलिड वो जो स्टोन होता है उसका पहाड़ है, और ये सीमेंट इंडस्ट्री के लिए बहुत जो है वो अहम है और रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है। तो मेरे दादाजी वहां पे जॉब करते थे, तो इस वजह से वो जो एसी वाह की कॉलोनी थी उसमें हम रहते थे। तो वो एसी वाह की कॉलोनी ही मेरी जाए पैदाइश है। तो बेसिक स्कूलिंग जो है उसी कॉलोनी के अंदर एक स्कूल था, वो जो ब्रिटिश दौर का ही बना हुआ था, उसका नाम था एसी मॉडल हाई स्कूल। तो वहां से मैंने अपनी तालीम का आगाज किया, और वहां से मैंने जो मैट्रिक जो थी वहां से की थी। और उस दौर के अंदर 606 नंबर मैंने हासिल किए थे, जो कि बहुत ज्यादा नंबर थे। उस दौर के अंदर 600 का फिगर बहुत कम लोग क्रॉस करते हैं मैट्रिक की। उसके बाद इसके साथ ही वाह कैंट है जो अभी नया शहर आबाद हुआ है, जिसमें बेसिकली पीओएफ ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, असला बनने की एक फैक्ट्री है, वो लगाई गई। और वहां पे एक कॉलेज था, एफ जी डिग्री कॉलेज। 2 कॉलेज थे, एक बॉयज के लिए था, एक गर्ल्स के लिए था। वहां से मैंने ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन में मेरे सब्जेक्ट थे हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स। वहां से मैंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की। तो वहां पर भी सर स्पोर्ट्स का शुरू से ही मुझे शौक रहा है। क्रिकेट, फुटबॉल बहुत बड़े लेवल पे खेली। इंटर ये जो कॉलेजेस होते थे, मैचेस होते थे डिस्ट्रिक्ट लेवल के, वो भी सारे खेले। तो ग्रेजुएशन करने के बाद सर फिर मैंने बहाउद्दीन ज़किया यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया। वहां से मैंने मास्टर्स किया हिस्ट्री में, और इस तरह अपनी जो तालीम थी मैंने कंप्लीट की, एमए की डिग्री दी। उसके बाद सर जी मैंने जो था एजुकेशन डिपार्टमेंट को ज्वाइन कर लिया। सबसे पहले मेरी जो जॉब थी आर्मी पब्लिक स्कूल खरियां कैंट में, वहां से मैंने अपनी तालीम का आगाज किया जी, सॉरी अपनी प्रैक्टिकल लाइफ का आगाज किया एज ए टीचर। उसके बाद फिर मेरी ग्रेड 17 में अपॉइंटमेंट हो गई लॉरेंस कॉलेज घोड़ा गली मरी में। ये एक रेजिडेंशियल कॉलेज है, तो यहाँ पर मेरी ग्रेड 17 में अपॉइंटमेंट हुई, लेक्चरशिप की। तो तकरीबन 2-3 साल यहाँ पे जॉब किया। फिर सैलरी पैकेज शायद इतना अच्छा नहीं था, लेकिन जरा स्टेटस बहुत था। उसके बाद बीकन हाउस से ऑफर आई, अच्छी आई, तो मैंने उसको ज्वाइन कर लिया। फिर यही सिलसिला माजिद साहब आगे चलता रहा। बिल आखिर अबू धाबी में कुछ वैकेंसीज आई थी। पाकिस्तान इस्लामिया हायर सेकेंडरी स्कूल है, वहां पर टीचर्स की। तो उसको मैंने अप्लाई किया। तो उन्होंने लाहौर में
جو تھا فلیٹیز ہوٹل میں، وہاں پر انہوں نے انٹرویو کیے، تو اس میں انہوں نے مجھے سلیکٹ کر لیا. تو اس طرح پہلی دفعہ میرا ابو ظہبی میں UAE میں داخلہ ہوا. تو وہاں میں نے کچھ عرصہ گزارا، تقریباً 1.5 سال گزارا. اس کے بعد پھر میں واپس چلا گیا، کچھ فیملی ایشوز تھے، تو تقریباً کچھ عرصہ 6 مہینے پھر میں نے وہاں پہ گزارے. اور وہیں پر ایک اسکول تھا روٹس، وہ میں نے جوائن کر لیا. تو سال کے بعد پھر دبئی کا ایک اسکول تھا پاکستان ایجوکیشن اکیڈمی، ان کی ایڈ آئی ہوئی تھی، اس میں میں نے اپلائی کیا. انہوں نے وہاں پر فوجی فاؤنڈیشن کے ذریعے ٹیسٹ رکھا ہوا تھا، بعد میں انہوں نے انٹرویو کیا، 1 انٹرویو 2 انٹرویو 3 انٹرویو، اس میں انہوں نے سلیکٹ کر لیا. تو پھر میری جو تھی وہ اپائنٹمنٹ ہوئی یہ پاکستان ایجوکیشن اکیڈمی دبئی میں. تو اس طرح تقریباً وہاں میں نے 7.5 8 سال گزارے. اس کے بعد پھر میں اب جو ہے تقریباً 5 سال ہونے والے ہیں، یہ ویسٹ گرین انٹرنیشنل اسکول ہے، یہاں پہ پڑھا رہا. تو اس طرح کا یہ سفر ہے جی، ایجوکیشن سے لے کے یہاں پہ UAE میں آنے کا اور UAE میں اسٹے کرنے کا. سر ماشاءاللہ سر، اسی سلسلے میں سر کچھ اور سوالات. سر یہ ہسٹری چوز کرنے کی کوئی خاص وجہ؟ تو کیوں چوز کیا؟ ہسٹری کو اس لیے چوز کیا کہ مجھے اس سبجیکٹ میں کوئی دلی دلچسپی تھی، اور شروع میں جن لوگوں کے ساتھ کالج کے اندر یا اسکول کے اندر جن اساتذہ کرام کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کا اتفاق ہوا، تو وہ جب تاریخی واقعات جب سناتے تھے، بادشاہوں کے قصے یا ان کے دور کے حوالے سے کچھ چیزیں جب بات کرتے تھے، تو مجھے بڑا انٹرسٹ ہوتا تھا اس چیز کو سننے کا. تو اس وجہ سے یہ جو میرا رجحان ہسٹری کی طرف ہوا. اچھا مظہر بھائی، آپ نے پاکستان میں بھی پڑھایا ہے اور UAE میں بھی ابھی آپ پڑھا رہے ہیں. کچھ جی سر. ایجوکیشن سسٹم کچھ ڈفرنس لگتا ہے آپ کو، وہاں کے بچے اور یہاں کے بچے، اور یہاں کے سکولز اور وہاں کے سکولز میں کچھ فرق؟ دیکھیں سر جی، اگر تو آپ کے پاکستان کے اندر 2 3 قسم کے ایجوکیشنل سسٹم ہیں. ایک تو ہمارا گورنمنٹ کا اسکول ہے، جس طرح پروونشل سکولز ہیں پاکستان کے اندر. اس کے بعد آپ کے فیڈرل سکول ہیں جو FG سکولز ہیں. تو پروونشل تو ابھی بہت پیچھے ہیں، اس میں تو ان کو بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. ایون فیڈرل سکول ہیں، ان کے اندر بھی بہت سارے مسائل ہیں. لیکن ہمارا جو پرائیویٹ ایجوکیشن سسٹم ہے پاکستان کے اندر، جس طرح کی میں بات کرتا ہوں، بیکن ہاؤس اسکول سسٹم کی بات کرتا ہوں، روٹس کی بات کروں گا، پروبلس کی بات کروں گا، ہیڈ اسٹارٹ کی بات کروں گا، یا لارنس کالج کی بات کروں گا، ایچیسن کی بات کروں گا، اور اس کے بعد کیڈٹ کالج کی بات کروں گا. تو یہ بڑے ہی ٹاپ کلاس کے اسکول ہیں. میں کچھ زیادہ نہیں سمجھتا کہ یہاں کے یہ جو اچھے اسکول ہیں ان کے درمیان اور جو پاکستان کے جن اسکولوں کا میں نے نام لیا ہے ان میں کوئی فرق ہے. سر آپ کے کیریئر کی کچھ اور سوالات، کچھ خاص میموری جس کو آپ سوچ کے بہت خوش ہوتے ہو یا آپ کو بہت اچھا فیل ہوتا ہے، آپ کی زندگی کی بیسٹ میموری؟ یہ کیریئرز میں، ایجوکیشن کے اس میں اوور آل بتا دیں سر، ایجوکیشن میں بھی اور آپ کے پروفیشنل لائف میں بھی اگر کچھ ہے تو. بس سر، جہاں پہ بھی کالج دور میں بھی جب پڑھے ہیں تو ماشاءاللہ شروع سے ہی ذرا سوشل تھے، دوستوں کے ساتھ اچھی گپ شپ، دوستوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا. اور جب یہ اسپورٹس میں بندہ جب انوالو ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کو بہت زیادہ مطلب ایکٹیویٹیز ملتی ہیں آگے پیچھے نکلنے کی، باہر نکلنے کی. تو ہم لوگ جب جاتے تھے اسکول لیول پہ، جب کھیلنے کے لیے جاتے تھے ڈسٹرکٹ اٹک میں، جب ہم لوگ کے میچ کھیلنے جاتے تھے، اس میں کمپٹیشن ہوتا تھا. پورے ڈسٹرکٹ کے جتنے اسکول ہوتے تھے ان کے درمیان کمپٹیشن ہوتا تھا. تو یہ وہ AC ماڈل ہائی اسکول جو تھا یہ ڈسٹرکٹ اٹک میں آتا تھا. تو ان کا جتنا بھی کمپٹیشن ہوتا تھا تو یہ اٹک کے جتنے اسکول آتے تھے ڈسٹرکٹ کے، اس کے ساتھ ہوتا تھا. تو وہاں پر جب ہم جاتے تھے تو ہمارے PTI صاحب تھے، ہمیں لے کے جاتے تھے. تو وہ ہمیں جناب جو سب سے خوبصورت بات یہ کرتے تھے کہ یہاں سے وہ دیگچے وغیرہ ساتھ لے کے جاتے، سامان لے کے جاتے، تو وہیں پر کھانا وانا جو تھا
وہ پکتا تھا. تو جب وہ تھا کہ واپس جب ہم آتے تو انہوں نے وہ آلو اور وہ جو گوبھی جو ہوتا تھا اس کا وہ جناب علی سالن بنانا, اور اس میں پانی بے تاشا ڈالا جاتا تھا. ظاہر ہے 60-70 بچے ہوتے تھے, تو وہ پھر ہم اس میں کہتے تھے کہ آلو اس میں سے تلاش کر کے نکالو. وہ اتنا بڑے دیگچے میں سے آلو تلاش کر کے نکالنا بڑا مسئلہ ہوتا تھا. تو پھر وہ ایک ہمارے ساتھ ایک لڑکا تھا سونیا, وہ آج کل جاپان میں ہوتا ہے, بڑا اچھا فٹ بالر تھا اور بہت ہی اچھا فل بیک تھا. تو وہ جناب علی 3 دن سے لگاتار وہ گوبھی آلو کھا رہا تھا. تو اس نے انکار کر دیا کہ جی میں میچ نہیں. پی ٹی آئی صاحب بڑے سخت ناراض ہوئے, تو انہوں نے گروپ بنا لیا. اس نے کہا جی میں نہیں کھیلتا. تو ہم نے کہا جی ہم بھی نہیں کھیلتے. تو پہلے تو انہوں نے ڈرایا کہ ہم آپ کو اسکول سے نکال دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. وہ سونیا ذرا تھوڑا سا سخت مزاج کا بندہ تھا, تو اس نے کہا جی بے شک آپ اسکول سے نکال دیں, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, میں 12 میچ نہیں کھیلوں, آپ مجھے نکالیں. تو پی ٹی آئی صاحب نے اپنا زور وور لگا دیا. تو جب وہ دیکھا کہ وہ نہیں مان رہا, جب وہ نہیں مانا تو 2-4 بچے ہم بھی جو کھیلنے والے تھے, جو سینٹر فارورڈ یا رائٹ اینڈ لیفٹ اینڈ پوزیشن پہ کھیلنے والے تھے, انہوں نے بھی انکار کر دیا. تو اس نے کہا کہ اب تم اپنی ڈیمانڈ بتاؤ. تو اس نے کہا جی کھانا آج باہر کھلائیں گے, اور جناب آپ ہمیں مرغ کھلائیں گے تو میں میچ کھیلوں گا, ہم میچ کھیلیں گے, ادروائز نہیں. وہ پی ٹی آئی صاحب نے یہ شرط رکھی کہ میچ جیتو گے تو پھر اس نے کہا جی میچ ہم جیتیں گے, آپ جو ہے وہ ہمیں وہ جو ہے کھانا کھلائیں گے. تو ہوا یہ کہ جناب ہم میچ کھیلے. تو جب ہم واپس آنے لگے تو پی ٹی آئی صاحب نے کہا کہ وہ جناب آلو وہ جو پالک, وہ آلو کیا ہے, گوبھی بنی ہوئی ہے, آپ کو وہی کھانی پڑے. تو لہٰذا ہم نے کہا کہ جناب ہم تو نہیں جائیں گے, ہم اپنے واپس گھروں کو جائیں گے, ہم میچ نہیں کھیلیں گے. بہت زیادہ پروٹیسٹ ہوا, بالآخر ان کو کھانا جو ہے وہ کھلانا پڑا. تو اس طرح کے بے تاشے واقعات ہیں سر زندگی کے. سر زندگی کا سب سے تلخ یاد کیا ہے سر, جس کو آپ یاد بھی نہیں کرنا چاہتے؟ سر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو زندگی کے اندر انسان کے اندر ہوتی ہیں. تلخ یاد بس یہ ہے کہ بیکن ہاؤس میں جاب کر رہا تھا سر. تو گریڈ 11 کے بچے تھے, انہوں نے کوئی مطلب ان کو ایک اسائنمنٹ دی ہوئی تھی, وہ بچے نہیں کر کے لائے. تو میں نے ان سے جب یہ کہا کہ آپ کیوں نہیں کر کے لائے, تو انہوں نے کہا جی آئے مائی شائیں کرنے لگی, ان کے پاس کوئی ایسا وہ نہیں تھا. تو میں نے انہیں کہا جی آپ اس طرح کریں, جناب آپ باہر جا کے کھڑے ہو. تو وہ جا کے باہر کھڑے ہو گئے, اور تھوڑی دیر بعد جناب علی پرنسپل صاحبہ کا وہاں سے گزر ہوا. تو انہوں نے بچوں کو دیکھا, انہوں نے کہا جی باہر کیوں کھڑے ہیں, انہوں نے کہا جی سر مظہر نے باہر نکالا. تو میں ڈیورنگ دیٹ ٹائم میں وہ چلا گیا تھا, ان کی کچھ بچوں کی کاپی بکس تھیں, وہ ایک اسٹاف روم کے اندر پڑی ہوئی تھی وہ لینے کے لیے. تو جناب وہ جب ہمیں لے کے آیا تو بچے اندر بیٹھے ہوئے تھے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو کس نے پرمیشن دی کہ آپ کلاس کے اندر آئیں؟ تو انہوں نے کہا جو ہمیں تو پرنسپل صاحبہ نے کہا ہے. تو میں نے کہا جناب آپ باہر چلے جائیں. انہوں نے کہا جی ہم تو نہیں جاتے, ہمیں تو پرنسپل صاحب نے اندر بٹھایا. تو میں پرنسپل صاحب کے دفتر میں گیا, تو ان سے جب بات کی تو انہوں نے کہا ہاں جی میں نے پرمیشن دی ہے. میں نے کہا آپ کو مجھ سے پوچھنا تو چاہیے تھا. انہوں نے کہا جی میں پرنسپل ہوں یا آپ پرنسپل ہیں؟ میں نے کہا جی پرنسپل تو آپ ہی ہیں. تو مطلب کہ اتنا یہ ہوا کہ میں اسی وقت ہی جناب وہاں سے ریزائن کر کے نکل گیا. تو یہ ایک وہ ہے کہ مطلب کہ حقیقت ہے تلخ. اس کے علاوہ سبھی پرائیویٹ جابس بس آن اینڈ آف ایسے کہیں جانا کہیں سے چھوڑنا, تو کافی مشکلات تھیں جو کہ مطلب کہ تلخ بھی تھی جو کہ دیکھی ہیں وہاں پر پاکستان کے اندر. اچھا مظہر صاحب, آخر میں آپ سے ایک سوال کہ جو بھی پاکستانی جو نئی جنریشن ہے, اگر وہ یہ ٹیچنگ کیریئر اپنانا چاہتا ہے اور جی دبئی بھی آنا چاہتا ہے اور ایک اچھا ٹیچر بننے کے لیے, آپ یہ تینوں جی سوالوں کے لیے کیا ایڈوائز کریں گے ہماری نیو جنریشن کو؟ یہ دیکھیں جی ماجد صاحب, آپ نے بہت خوبصورت سوال کیا, مجھے آپ کا سوال بہت پسند آیا. ماجد صاحب دیکھیں, جب آپ انٹرنیشنل لیول پہ آتے ہیں تو میں اکثر یہ جو میرے جتنے دوست ہیں میں ان سے یہ بات کرتا ہوں کہ ہمارے پاکستانی الحمدللہ
एक्सपीरियंस में बहुत अच्छे हैं, काम में बहुत अच्छे हैं, मेहनती बहुत ज्यादा हैं, हर तरह के हालात में अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। लेकिन हम जो बेसिक मार खाते हैं वो ये होता है कि हमारे मुल्क के अंदर ऐसे इदारे नहीं हैं कि जो लोगों को छोटे छोटे कोर्सेज करा के उनको कोई वो जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट्स वगैरह जो होते हैं वो नहीं देते। जिस तरह हमारे यहाँ सपोज यहाँ पे ड्राइवर आता है, या आप ये कह लें कि एक आएगा एसी रेफ्रिजरेशन का टेक्नीशियन आएगा या कोई आएगा, उसके पास तजर्बा तो होगा, काम तो उसको आता होगा, लेकिन उसके पास कोई डिग्री या कोई डिप्लोमा की शक्ल में गवर्नमेंट की तरफ से नहीं होगा। तो मेरी एक बहुत बड़ी रिक्वेस्ट है, अगर आप किसी प्लेटफॉर्म पे ये बात पहुंचा सकें कि लोगों को मुख्तलिफ किस्म के कोर्सेज करवाकर वो डिप्लोमास दिए जाएं, क्योंकि जब आप इंटरनेशनल मार्केट में आते हैं तो इन चीजों का आपसे पूछा जाता है, तो यही मैटर करती हैं। जिस तरह अब ये ब्रिटिश हैं, ये जब आते हैं तो ये इंग्लैंड से छोटे छोटे कोर्सेज करके आते हैं, किसी के पास 3 महीने का कोर्स होता है, किसी के पास 6 महीने का कोर्स होता है। तो मैं स्पेशली अपनी फील्ड के अंदर लोगों को ये राय दूंगा कि प्लीज जब आप आए तो सबसे पहले एक काम आप ये करें कि आपकी स्पोकन इंग्लिश बहुत अच्छी होनी चाहिए। आप कोई डिप्लोमा वगैरह करके आए, वहां से कोई निमर इंस्टीट्यूट है, वहां से आप कोई साल का एक कोर्स करके आ जाएं। दूसरा, आपकी डॉक्यूमेंटेशन बड़ी ठीक होनी चाहिए। तीसरा, आपके पास जहां जहां आपने काम किया है आपके पास वो सारे के सारे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट्स आपके पास मौजूद होने चाहिए। और आने से पहले आप थोड़ा सा होम वर्क करके आए, जिस फील्ड के अंदर आप जा रहे हैं उस फील्ड की आप नॉलेज लेकर आए, ताकि जब आप इस मार्केट के अंदर आए, जिस भी फील्ड में आप जाना चाहें, तो आपको कम से कम मुश्किलात का सामना करना। ये मेरी रिक्वेस्ट भी है और ये मेरा मशवरा भी है। बहुत बहुत शुक्रिया मज़र सर, वंस अगेन थैंक्स फॉर योर टाइम। आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ में आपने टाइम दिया और आपने मेरा इंटरव्यू। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सर, खुदा हाफिज।